अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ू काज़मी और जी हाँ, हमेशा की तरह आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। हम बात करेंगे एक बार फिर शिफाली जरीवाला की, जिनकी के 2 दिन पहले डेथ हुई है और तरह तरह की बातें की जा रही है। सभी इस बारे में बात कर रहे हैं कि आखिर ऐसी क्या वजह बनी कि उनकी इस तरह से डेथ हुई है, या इस तरह से उनका हार्ट फेलियर हुआ या हार्ट अटैक आया। कई तरह की बातों में ये भी कहा जा रहा है कि उनको कुछ जो है वो डिजीज जो थी वो पहले से ही, बचपन से ही कुछ प्रॉब्लम्स रही, हेल्थ प्रॉब्लम्स जो वो फेस कर रही थी। मगर उसके साथ ही साथ जो खास बात यहाँ पर मैं जरूर करना चाहूंगी वो ये कि जो कॉस्मेटिक सर्जरी और वो अपनी जो ब्यूटी है उसको और ज्यादा अच्छा करने के लिए, या और ज्यादा जो है अपने आप को स्लिम दिखाने के लिए, अपने आप को बहुत फेयर दिखाने के लिए तरह तरह की जो कॉस्मेटिक सर्जरीज की जाती हैं, मेडिसिन ली जाती हैं, इंजेक्शंस होते हैं। ये भी आजकल बहुत ज्यादा एक कॉमन सी चीज हो गई है कि लोग बहुत ज्यादा इस किस्म के जो क्लिनिक्स खुले हुए हैं यहाँ इस्लामाबाद में, पाकिस्तान में भी हर सिटी में ऐसे डॉक्टर्स मौजूद हैं जो कि ना सिर्फ ये कि एंटी एजिंग जो है प्रोडक्ट्स वो सेल कर रहे हैं, बल्कि उसके साथ साथ कहीं ना कहीं जाकर ये भी बात की जाती है कि जी अगर आपने गोरा होना है, जो कि एक बहुत ही अजीब सी और वैसे मुझे तो लगती है, लेकिन ये कि एक तरह का कह लीजिए कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में एक क्रेज सा है लोगों को कि वो अपने कॉम्प्लेक्शन को लेकर खुश नहीं होते। वैसे ऐसा नहीं है कि जो गोरे हैं वो खुश बैठे हुए हैं, जिनका बहुत फेयर स्किन है उनके अपने प्रॉब्लम्स चल रहे होते हैं अपनी स्किन के साथ, क्योंकि जाहिर जब बहुत फेयर स्किन होती है तो उसके अपने कुछ ना कुछ उनको चेहरे के ऊपर निशान या कोई ना कोई ऐसी चीज होती है कि जिसके लिए वो परेशान बैठे होते हैं कि भाई अगर हमारा कॉम्प्लेक्शन इतना फेयर ना होता तो शायद हम बेटर लग रहे होते। बहरहाल इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता, और यही रीजन हम देख रहे हैं कि आजकल जो, चाहे वो मीडिया के तो खैर खास तौर पे, लेकिन अगर कोई मीडिया में हो या ना हो, बहुत ज्यादा जो है यहाँ पर क्लिनिक्स और इस किस्म के डॉक्टर्स जो हैं वो निकल आए हैं जो कि ये बताते हैं कि जी हम आपको बड़ा फेयर कर देंगे, जी हम आपको बहुत स्लिम कर देंगे। अभी आपने रिसेंटली देखा कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो एकदम स्लिम हो गए हैं, और कहा यही जा रहा है कि जिस किस्म के इंजेक्शन वो ले रहे हैं, और उसमें कहा तो यही जाता है कि जी ये शुगर कंट्रोल करने के लिए है, लेकिन ये के साथ ही साथ उस इंजेक्शन के कई साइड इफेक्ट्स भी हैं। एक तो खैर ये होता है कि वेट एकदम से कम हो जाता है। उसमें हमने कई लोगों को देखा, चाहे वो बिलावल भुट्टो जरदारी हो, चाहे वो कपिल शर्मा हो, और कई दूसरे सेलिब्रिटीज जो हैं, चाहे वो पॉलिटिशियन हो या फिल्म या टीवी के हों, अचानक से उनका वजन जो है वो कम हो जाता है। और उसमें कहा यही जा रहा है कि जो एक खास मेडिसिन या वैक्सीन निकली है, जिसको कि कहा तो यही जाता है कि ये शुगर कंट्रोल करने के लिए, लेकिन वो लेकर लोग अपना जो है वो वेट कम कर रहे हैं, और उसके साइड इफेक्ट्स जो है वो बहुत ज्यादा है। कहा यही जाता है कि जी उसको जो जो लोग वो वैक्सीन लेते हैं उनको उसके बाद भूख नहीं लगती, उनको खाना खाने का मन नहीं होता या खाना खाने का दिल नहीं करता। उसके साथ ही साथ वो शुगर या मीठी चीजें लेने से भी परहेज करने लग जाते हैं, उनका दिल ही नहीं करता कि कोई मीठी चीज खाएं, और कई और दूसरी चीजें जिससे उनका वजन या वेट जो है वो एकदम कम हो जाता है। मगर उसी के साथ साथ कई साइड इफेक्ट्स भी हैं, और उसके अलावा जी शिफाली के लिए भी कहा गया कि वो कई तरह के इंजेक्शंस ले रही थी, जिससे कि एंटी एजिंग इंजेक्शन से कुछ अपनी ब्यूटी को और ज्यादा कह लीजिए निखारने के लिए और ज्यादा बेहतर करने के लिए इंजेक्शंस थे, वो भी थे। मेडिसिन भी ले रही थी, ट्रीटमेंट्स भी पिछले 5-6 साल से ये बताया गया कि वो कई तरह के ट्रीटमेंट भी ले रही थी, जिससे कि जो ब्यूटी ट्रीटमेंट्स कहलाते हैं वो भी ले रही थी, जिसकी वजह से एकदम से उनको ये हार्ट अटैक आया या एकदम से उनका हार्ट फेलियर हुआ, जो भी कह लीजिए। तो ये चीजें जो है मैं ये जरूर कहूंगी कि हमें लेडीज भी डेफिनेटली देखती है हमारे शो को, कि प्लीज अपने साथ ये मत कीजिए। बहुत सी फोटोज ऐसी भी आती हैं कुछ लोगों की जिन्होंने अपनी शक्लों को और उल्टा खराब कर लिया, यानी जैसे पहले थे उसके बाद गए, और क्योंकि पैसा बहुत था तो किसी ने कहा कि जी फेस कट ऐसा हो जाए तो नाक छोटी हो जाए, तो लिप्स बड़े हो जाए, तो आंखें बड़ी हो जाए, तो ऐसा हो जाए। और इस किस्म की चीजें करने की वजह से उन लोगों की शक्लें जो हैं वो अजीब सी ही हो गई हैं। मतलब कई हॉलीवुड की एक्ट्रेसेस हैं जिनको आप देख सकते हैं, उसके बाद कई बॉलीवुड या इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की भी कई एक्ट्रेसेस हैं जिनको के कहा जाता है कि जी ये इन्होंने कॉस्मेटिक सर्जरीज करवाई हैं और उसके बाद वो कुछ अजीब सी हो गई हैं। हालांकि वो पहले ज्यादा प्यारी होती थी, अब इतनी प्यारी वो नहीं लगती, मगर साथ साथ डेफिनेटली वो अपने
اپنی صحت کے ساتھ بھی ایک نقصان کر رہی ہیں، اپنی صحت کے ساتھ بھی، وہ اپنی جان کے ساتھ بھی کہہ لیجئے کہ ایک طرح کی اپنی لائف کے لیے بھی وہ ایک غلط چیز کر رہی ہیں. لیکن ایک طرح کا آج کل یہ فیشن سا ہو گیا ہے، جس کو دیکھو تو وہ جا کر ہر ایج میں، یہی نہیں کہ 30s کے بعد یا کسی ایسی ایج میں کہ جہاں پہ لوگوں کو لگتا ہے کہ دی اب کرانا چاہیے، بلکہ ینگ ایج میں بھی بہت سی ایکٹریسز ایسی ہیں یا بہت سے سیلیبریٹیز ایسی ہیں جن کے پاس پیسہ آ گیا ہے، تو وہ کسی بھی ایج میں جا کر اور کبھی ناک ایسی کر دو تو کبھی آنکھ ایسی کر دو تو کبھی لپس کو بڑا کر دو تو کبھی چھوٹا کر دو تو کبھی کیا، تو اس قسم کی چیزیں کروا رہی ہیں. اور یہی چیزیں جو ہیں ان کے سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں، اور میرے خیال سے تو ایسا کچھ بھی نہیں کروانا چاہیے. اس لیے کہ جیسی آپ کی شکل بنائی ہے اوپر والے نے، آپ اپنا وزن خود ہی کم کیجئے، کھانا کم کر دیجئے، چلنا پھرنا شروع کیجئے، ایکسرسائزز کیجئے، اسی سے ویٹ لاس جو ہے وہ زیادہ بہتر ہوگا، بجائے اس کے کہ ایک طرح طرح کے ایسے انجیکشنز لے لیتے ہیں لوگ جس سے کہ سائیڈ ایفیکٹ زیادہ ہوتا ہے، اور کسی وقت بھی جو ہے وہ چیز بڑھ کر خطرناک بھی ہو سکتی ہے. شفالی کے لیے بھی کہا تو یہی جا رہا ہے کہ ان کو کئی طرح کی ڈیزیزز جو تھی وہ بچپن سے ان کو ہر فیس کر رہی تھی ان پرابلمز کو، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کئی طرح کی کاسمیٹک سرجریز اور کاسمیٹک کہہ لیجیے کہ میک اپ جو کیا جاتا ہے یا جو ٹریٹمنٹ لیا جاتا ہے وہ بھی کروا رہی تھیں، اور پچھلے 5-6 سال سے وہ ٹریٹمنٹ بھی لے رہی تھی. اس کے بعد جس دن ان کی ڈیتھ ہوئی ہے اس دن انہوں نے جو ہے وہ روزہ بھی رکھا ہوا تھا، فاسٹنگ بھی وہ کر رہی تھی، اور کوئی فیسٹیول تھا تو ان کے گھر میں کوئی پوجا وغیرہ تھی تو اس کی وجہ سے انہوں نے فاسٹنگ بھی رکھی، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ انہوں نے انجیکشن بھی لیا. اور یقیناً ہو سکتا ہے کہ اسی کے سائیڈ ایفیکٹس ہوں جس کی وجہ سے ان کو اس طرح سے ان کے ہارٹ کے اوپر پریشر پڑا. ایک تو ہم لوگ ہر چیزوں کو بہت ہی لائٹ لیتے ہیں، اور دوسرا جس وقت پیسہ آ جاتا ہے پاس تو انسان سوچتا ہے ٹھیک ہے چلو یہاں سے جا کر یہ انجیکشن لے لیتے ہیں تو وہاں سے جا کر یہ سرجری کروا لیتے ہیں، اور اپنی شکل سے کوئی بھی، ہمارے یہاں بھی بہت سی ایکٹریسز ایسی ہیں جو کہ آمنہ حق، مجھے یاد ہے کہ ہماری ایکٹریس ہوا کرتی تھی، ماڈل ہوا کرتی تھی آمنہ حق، ان کا سنتے تھے کہ انہوں نے اتنی سرجریز کروائیں کہ آخر میں ان کو خود ہی اپنی شکل پسند نہیں آئی جو سرجری سے انہوں نے کروائی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے یہی سوچا کہ یہاں سے ہٹ جانا ہی بہتر ہے، تو وہ میڈیا سے ہی غائب ہو چکی ہیں. اب جیسے یہ ایک فوٹو مجھے ملی سوشل میڈیا پر، اور جنہوں نے یہ پوسٹ کی تھی انہوں نے یہی لکھا تھا کہ پلیز لیڈیز اپنے ساتھ یہ مت کیجئے. میں بھی یہی کہوں گی کہ اب آپ اس فوٹو میں دیکھ سکتے ہیں کہ ایک طرف یہ اتنی پیاری سی لگ رہی ہیں، اور دوسری سائڈ پہ انہوں نے اپنے فیس کو ایسے پتلا کرنے کے چکر میں کیا سرجری کروائی ہے کہ عجیب سی لگ رہی ہیں. تو میں یہی کہوں گی کہ پلیز لیڈیز اپنے ساتھ یہ ظلم مت کیجئے. آپ جس طرح سے بھی ہیں، یعنی کہ اوریجنلی آپ جس طرح سے ہیں آپ اسی طرح سے بہت پیاری لگتی ہیں. آپ نے اگر اپنا ویٹ کم کرنا ہے تو کھانا پینا کم کر دیجئے، تھوڑا ایکسرسائز کیجئے، واک کیجئے، اور اگر آپ نے پہلی بات تو یہ کہ اپنے کمپلیکشن سے جو ہے خوش رہیے. جیسا آپ کا کمپلیکشن اوپر والے نے دیا ہے وہ بہت اچھا لگا. کئی مجھے لوگ ایسے ملے جن کا کافی ڈارک کمپلیکشن ہوتا ہے، لیکن یہ کہ وہ ان لوگوں سے کہیں بہتر لگ رہے ہوتے ہیں جن کی بہت فیئر اسکن ہوتی ہے. تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اگر آپ فیئر ہوں گے تبھی آپ اچھے لگ رہے ہیں، اور اگر آپ کا کمپلیکشن تھوڑا ڈارک ہوگا تو آپ برے لگ رہے ہیں. یہ چیز اپنے دماغوں سے نکال دیجئے. کیا ہو گیا ہے، اب آپ لوگ 2025 میں آ گئے، ابھی تک آپ لوگ وہی گوری اور کالی اور اس میں پھنسے ہوئے، اس میں سے باہر نکلیے. ہر کمپلیکشن بہت اچھا ہوتا ہے، ہر کمپلیکشن بہت خوبصورت ہوتا ہے، ہر کسی کی آنکھیں بہت اچھی ہوتی ہیں، چاہے بڑی ہوں یا چھوٹی ہوں یا جیسی ہوں. تو پلیز اپنے آپ کو، اگر آپ نے سلم کرنا ہے تو کھانے پینے کی میں احتیاط کیجئے، اور ڈائٹ کے ذریعے ہی، اور ہیلدی ڈائٹ کے ذریعے اپنا خیال کیجئے. خامہ کھائی کے کاسمیٹک سرجریز مت کروائیے، بلا وجہ کی میڈیسنز مت کھائیے، اور نہ ہی رنگ گورا کرنے کے لیے یا کوئی اور طریقے سے اپنے آپ کو سلم کرنے کے لیے بیکار قسم کے انجیکشنز مت لیجئے. آپ کی جان سب سے زیادہ آپ کے لیے ہی قیمتی ہے، اپنا خیال کیجئے. اور یقیناً میرا خیال ہے کہ شفالی جو ہیں وہ ان کے بہت فینز ہیں، اور بہت لوگ انہیں پسند کرتے تھے. بہت لوگوں کو افسوس ہے، پاکستان میں بھی بہت سے لوگوں کو افسوس ہے کہ جس طریقے سے وہ چلی گئی اس دنیا سے، لیکن وہ یقیناً اپنے پیچھے بہت سے لوگوں کے لیے سبق چھوڑ گئی ہیں. اور لوگوں کو چاہیے کہ وہ یہ جو آرٹیفیشل طریقے سے ایک
چلا آ رہا ہے کہ جی آپ کو جو ہے اینٹی ایجنگ میں جانا ہے یا آپ نے کلر اپنا فیئر کرنا ہے، اور اس قسم کی جو چیزیں چل رہی ہیں خاص طور پہ لیڈیز میں. ویسے تو میں نے جینٹس کو بھی دیکھا ہے، بڑے بڑے پریشان قسم کے جینٹس بھی میں نے دیکھے ہیں جو ہر وقت اپنے شکل کو لے کر، اپنی سکن کو لے کر، اپنی اپیرنس کو لے کر پریشان رہتے ہیں. تو ان کو بھی میں یہی کہوں گی کہ پلیز اپنا خیال کیجئے اور کوئی ایسی چیز مت کیجئے جس سے آپ کو آگے جا کر کسی قسم کا نقصان دیکھنے کو ملے. بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں اور آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو.